غیروں کو خود سے معزز سمجھنا، غیروں کو خود سے معزز سمجھنا۔ آج کا مسلم نوجوان یا مسلمان عورتیں یا مسلمان مرد غیروں کی تشبیہ، غیروں کی مشابہت اختیار جو کرتے ہیں، اس کا ایک بنیادی سبب یہ ہے کہ وہ طریقہ جو غیر لوگ اپنائے ہوئے ہیں، اپنے طریقوں سے اس کو ہم بہتر سمجھتے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس طریقے کی ہم پیروی کر رہے ہیں، چاہے یہود و نصارہ ہو چاہے مشرکین ہو، ان کے طریقے کو ہم اس لیے قبول کر رہے ہیں کہ ہم اپنے طریقے کو، اپنے دین کو، اپنے نبی کی سنتوں کو حقیر سمجھتے ہیں اور ان کے طریقوں کو مچھا سمجھتے ہیں۔ جبکہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، الذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، جو لوگ مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست بناتے ہیں، ایبتغون عندهم العزۃ، کیا یہ لوگ وہاں پہ عزت تلاش کرتے ہیں کہ مومنوں کو چھوڑ کر غیروں سے دوستیاں اپناتے ہیں، غیروں کے طریقوں کو قبول کرتے ہیں، کیا وہ لوگ وہاں عزت چاہتے ہیں؟ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، فإن العزۃ للہ جميعا، ساری کی ساری عزت اللہ رب العالمین کے لیے۔ عزت اگر حاصل کرنا ہے تو اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزارو۔ تو یہاں پہ پہلی بات واضح ہو گئی کہ غیروں کی مشابہت جو ہم اختیار کرتے ہیں، اس کا پہلا بنیادی سبب کیا ہے؟ غیروں کو خود سے معزز سمجھنا، غیروں کے طریقوں کو اپنی شریعت سے اچھا سمجھنا۔ اور اس کے بارے میں دوسری آیت ہے، من کان یرید العزۃ فللہ العزۃ جمیعا، یہ سورۃ فاطر کی آیت نمبر 10 ہے۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ جو کوئی عزت چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ اللہ سے عزت مانگے، کیونکہ ہر طرح کی عزت اللہ رب العالمین کے لیے۔ اسی طرح سے سورۃ المنافقون کے اندر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، وللہ العزۃ ولرسولہ وللمؤمنین ولکن المنافقین لا یعلمون، عزت اللہ کے لیے ہے، اس کے رسول کے لیے ہے، مومنوں کے لیے ہے، لیکن منافقین نہیں جانتے۔ اسی لیے علامہ اقبال رحمۃ اللہ نے فرمایا تھا، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بھی قرآن کو پکڑے گا، قرآن پر عمل کرے گا، قرآن کے مطابق زندگی گزارے گا، اللہ اس کو زندگی عطا کرے گا، اس کو چین سکون عطا کرے گا، اس کو عزت بھی عطا کرے گا۔ ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویعز به آخرین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس قرآن مجید کے ذریعہ اللہ تعالیٰ بہت سارے لوگوں کو بلندی عطا فرماتا ہے، اور بہت سارے لوگوں کو اسی قرآن کے ٹھکرانے کی وجہ سے، قرآن سے ہراس کرنے کی وجہ سے ذلیل کر دیتا ہے۔